آج عوام فتح پور کی طرف سے ایک بار پھر ایک اہم میٹنگ منعقد کی گئی ہے یہاں پر، جس میں اس بات پر غور و خوض کیا گیا کہ ہماری جو کلانی برج ٹو 9 کلومیٹر PMGSY فتح پور روڈ تھی نبارڈ کے اندر، اس کی گزشتہ سال ٹینڈر اور الاٹمنٹ ہوئی تھی، جس کو ایک رجوری بیسڈ کانٹریکٹر کو الاٹ کیا گیا تھا محکمہ PWD کی جانب سے۔ اس کانٹریکٹر کی جانب سے مقامی ایک کانٹریکٹر کو اس روڈ کو سبلیٹ کیا گیا تھا۔ اس سبلیٹر نے اس روڈ کا کام تقریباً 1 کلومیٹر ارتھ ورک کیا ہے، جس میں سے کچھ پہلے سے ہی محکمہ دیہی ترقیات کی طرف سے کروایا گیا تھا کام، لیکن آج یہاں پر ابھی دیکھیے تقریباً 3 مہینے پہلے اس نے اس کام کو چھوڑ کر راہ فرار اختیار کر لی۔ اس پر متعدد بار اسے کہا گیا کہ اس کام کو دوبارہ شروع کیا جائے۔ کبھی ان کی طرف سے یہ کہا جاتا تھا کہ جناب ہمارا سورن کوٹ میں کام لگا ہوا ہے، ہماری مشین وہاں گئی ہے، وہاں سے واپس آئے گی، کبھی کوئی دوسرا بہانہ، کبھی کوئی تیسرا بہانہ۔ تو آج ابھی ہمارے نائب سرپنچ صاحب نے فون کر کے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی اور ان سے پوچھا کہ اس کا کام کب لگے گا۔ آج وہ کہہ رہے ہیں جناب محکمہ ہمیں RD لگا کے دے گا، محکمہ ہمیں الائنمنٹ دے گا، محکمہ ہمیں سروے دے گا تو پھر کام کریں گے۔ تو میں آج آپ کے چینل کی وساطت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر آج وہ محکمہ سے RD مانگ رہے ہیں تو 1 کلومیٹر جو ارتھ ورک ہوا ہے، جو 1 کلومیٹر میں تقریباً 30-40 لاکھ روپے خرچ ہوا ہے، جو اس پر آر والنگ ہوئی ہے یا برسٹ وال لگے ہیں، تو وہ کام اگر کیا ہے تو وہ کس کیپیسٹی میں کیا ہے؟ اگر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے اس کو RD نہیں دی گئی تھی، الائنمنٹ نہیں تھی، سروے نہیں تھا، تو میں محکمہ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس روڈ کا کام جو یہاں تقریباً 12 سے 15 پنچایتوں کے لوگوں کو فائدہ دے گی، اس کو جو بلا وجہ تاخیر کا شکار کیا جا رہا ہے کسی آدمی کی ذاتی لالچ کی وجہ سے، یا اس کے ذہن میں جو اور کچھ باتیں چل رہی ہوں گی وہ متعلقہ کانٹریکٹر کے ذہن میں، ان کو بھی واضح کیا جائے۔ اور اگر یہ رجوری بیسڈ کانٹریکٹر اس کام کو کرنے میں ناکام ہوتا ہے، نہیں کر سکتا ہے، تو اس ٹینڈر کو کینسل کر کے ری ٹینڈر کیا جائے، تاکہ کم از کم لوگ تو ایسے معاملے میں سفر نہ ہوں۔ اگر ٹھیکیداروں کا آپسی کوئی معاملہ ہے یا محکمہ اگر سچ میں RD نہیں لگا کے دے رہا ہے، الائنمنٹ اور سروے نہیں دے رہا ہے، تو میں محکمہ سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ اگر ٹھیکیدار آپ پر الزام لگا رہا ہے تو ٹھیکیدار سے کام لیں، اگر ٹھیکیدار سچ کہہ رہا ہے تو اس کو RD لگا کر کے دیں، تاکہ وہ جلد کام کرے اور لوگوں کو فائدہ ہو، جس کے لیے یہ سڑک واگزار کی ہے حکومت کی طرف سے۔ شکریہ۔ صحیح رہا بڑی نہیں کہ نہیں قبول ہو جائے بڑی